بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں ابھی سرگودا کی تحصیل سائیوال میں تنویر حسین خان کے گھر میں ہوں, اور جو مجھے یہاں خبر ملی ہے کہ ایک پاکستانی آئین اور قانون کو پامال کرتے ہوئے پاکستان کے ایک شہری اس وطن کے ایک پرامن بیٹے کو غیر قانونی طور پر اس کے گھر سے اٹھایا گیا ہے, اور بظاہر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پہ یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائی ہے. ہمارے لیے حیرت کی بات یہ ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے, جن کی ذمہ داری قانون پہ عمل کرانا ہے, وہ خود قانون شکنی کریں اور قانون کو پامال کریں. یہ ان کی ویکنیس کی علامت ہے, اور انہوں نے ایسا کام کر کے آئین قانون اور پاکستان کی خدمت نہیں کی ہے, بلکہ پاکستان کو اور اس کے آئین کو پامال کرنے کی کوشش کی. میں یہاں اس وقت میرے ساتھ تنویر عباس, تنویر حسین خان کے دونوں بیٹے موجود ہیں, اور سائیوال کی معروف شخصیت سید انتخاب شرائط صاحب جو ہیں وہ میرے ساتھ موجود ہیں. اور ہمارا جس طریقے سے ابھی پورے پاکستان میں موومنٹ چل رہی ہے کہ پاکستان میں شیعہ مسنگ پرسنز کو ہم مزید برداشت نہیں کریں گے, تو ہمارا یہ میسج ہے کہ آئیں اس وطن کے ان بیٹوں کو دیکھیں, ان کے گھر کو دیکھیں, ان کی کیفیت کو دیکھیں, ان کے ذہنوں میں جو سوالات ہیں اس کو دیکھیں, اور یہ سارے سوالات مل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی کی بات کرنا کوئی جرم ہے کہ جس کی بنیاد پہ کسی کو مسنگ پرسن بنا دیا جائے, اسے عدالتوں کے سامنے پیش نہ کیا جائے. یہ ہمارے عدالتی سسٹم کی توہین ہے کہ اگر انہیں عدالتوں کے سامنے اور آئین اور قانون کو رستہ نہ دیا جائے. ہمارا یہ مطالبہ ہے. میں ان کے بیٹوں کے سامنے, ان کی فیملی کے ممبر کے سامنے, ان کے بھائی کے سامنے اور ان کے گھر کے اندر بیٹھ کر یہ کہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ, مولا امام علی علیہ السلام نے ہمیں جو لائن دی ہے, لائن آف ایکشن, ہمیشہ ظالم کے دشمن بن کر رہنا اور مظلوم کے حامی بن کر رہنا. ہم اس مظلوم خاندان کے اور پاکستان میں ہر مظلوم کے ساتھ ہیں اور ہر ظلم اور ظالم کے مقابلے میں کھڑے ہیں, تاکہ پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی سربلندی ہو اور پاکستان میں جو ہے وہ امن جو ہے اس کا بول بالا ہو. لہذا میری یہ اپیل ہے کہ اس پہ انسانی حقوق کے ادارے, اس پہ پاکستان کی عدالتیں, اس پہ پاکستان کے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, وہ سب اس کے اوپر کان دھریں, ایکشن لیں اور وطن کے بیٹے کو ان کے اپنے گھر والوں کے ساتھ فوری طور پہ ملانے میں اپنا رول پلے کریں. میں اس کے ساتھ ساتھ یہ اپیل بھی کرتا ہوں پاکستان کے جوڈیشل ہیڈس کو, پاکستان کے جو دفاعی اداروں کے سربراہان ہیں, اور اسی طریقے سے پاکستان کی وزارت داخلہ کو,